ولا صدق ولا صلى ولا يحسب الإنسان أن يترك سدى أيحسب الإنسان أن يترك سدى صدق الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله نا چمن رہ جائے گا بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا جو پڑھ گئے گا ساغ بے لحلاک کے او پر درود آؤ میرے آقا دے غلامو اگر میرے آقا دے درود پڑھنا وے پھر اس طریقے نال پڑھنا چاہی دے جس طریقے جناب والا ملک ممتاز حسین قادری نے پڑھ کے دسے آئے آؤ اگر میرے آقا دی آن تے درود پڑھنا وے پھر اس
طریقے نال پڑھنا چاہیے جس طریقے جناب والا بابا جی خادم حسین رضوی صاحب نے پڑھ کے دسیا ہے آپ نے اپنی بزرگی والے بھی نہیں ویکھیا اپنی معذوری والے بھی نہیں ویکھیا آپ جناب والا فیض آباد دی دھرتی تے بیٹھ کے لبیک یا رسول اللہ دے نعرے لاوے اگر آپ دے مرید ہی رکھن بابا جی اپنی طبیعت دا خیال کریا کرو تے بابا جی ایکو ہی گل کہندے ہوندے سن کہ ٹوڑے تے دوائیاں میرے یار رہن دے آقا دے بیمار لو بیمار رہن دے اے ٹوڑے تے دوائیاں دے بیمار لو بیمار رہن دے او بابا جی جناب والا او فیض آباد دی دھرتی تے بہ کے من سب نبی والا فقتلو خود نعرے لاوے او اج قسم خدا دے بچہ بچہ اے کی کہدا نظر آ رہا ہے کہ خدا دے واسطے ایک بار آ جا خدا دے واسطے ایک بار آ جا خدا دے واسطے ایک بار آ جا ٹر چلے آ تیرا بیمار آ جا سبحان اللہ ماشاءاللہ کدو سبحان اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مخصوص حاضری مل کے تمام حضرات محبت کے ساتھ روزے پا پڑھیے گا صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ پڑھیو وسلم علیکا یا حبیب اللہ جی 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 دو شعر اللہ اکبر محبت کے ساتھ پڑھی گا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ مرن والے رہندے نے سدا زندہ کدا کدا مان ہے ہاتھاں نوں چا کے گواہی دو کھل کے سبحان اللہ چکونا کدو سبحان اللہ مرن والے رہندے نے سدا زندہ زندہ جگتے جنا دی یاد ہوئے کدو سبحان اللہ زندہ جگتے زندہ جگتے جنا دی یاد ہوئے بہت ہی قابل غور شعر ہندا ہے کہ تو مد کے نام بوتا جی مرن والے دن ایک اولاد ہووے توجہ تیوں نو پڑھ کے تسی قرآن
اج ماتا اج ہوے او دی خوش نصیبی دی حد کوئی نہیں او جی دے ختم تے صبر میلاد ہوے او دی خوش نصیبی دی حد کوئی نہیں یارو جی دے ختم تے صبر میلاد ہوے آئیے آخر پہ کلام کے چند دو شعر پڑھ کے مجازت بے صبری بڑی دل نو دوا منگے صبر آئی بے صبری بڑی دل نو دوا منگے او صبر آئی بے صبری بڑی دل نو دوا منگے او صبر آئی جدے مکھ دی سکھ سانو مکھ شالا نظر آئی ابو ایوب دیوانگ میری گلے سج ویسی ابو ایوب دیوانگ میری گلے سج ویسی اوشا سارے رسولاں دا کدی میرے بھی گھر آئے جدے مکھ دی سکھ سانوں او مکھ شالا نظر آئے مرن تو بعد تمنائی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ مرن تو بعد اے حاکم اے ہو دل وچ تمنائی جدے لئی مر کے آیا جدے لئی مر کے آیا وچ ملن قبر آئے بے صبری بڑی دلوں دوا منگے او صبر آئے جزاک اللہ محترم میں گھر والی کی طرف سے میں نے کوئی ایسی بات نہیں کی آپ کو کہ آپ کیا بلائیں گے ماشاءاللہ بڑے خوبصورت انداز میں گلائے کی دت پیش کر رہے تھے ہماری کوشش تھی کہ انہیں سنا جائے لیکن مفتی صاحب موجود ہیں ہمارے پاس ٹائم بھی بہت کم ہے میں نے خود آج خطاب کرنا تھا لیکن مختصر ٹائم ہے میں تو گھر کا بندہ ہوں تو ہمارے پاس تشریف لائے ہیں نعت کے لیے سیشن کورٹ سے بڑی مشہور و معروف شخصیت جناب محترم المقام حضرت علامہ مولانا سید حامد رضا شاہ صاحب بخاری بڑے خوبصورت انداز میں گلہائے عقیدت پیش کرتے ہیں محبت سے ان کی آمد سے قبل ایک خوبصورت نعرے کا جواب دیجئے کوئی زبان خاموش نہ رہے نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت نعرے تحقیق آپ کے علم میں ہے یہ سال ثواب کی محفل ہے اور اس سال ثواب کے لیے یہاں پر اکٹھے ہونا یہ جو ذکر و اذکار ہو رہا ہے تلاوت ہوئی ہے نعت ہوئی ہے یہ تمام کے تمام وہ کام ہیں جن کا ثواب مرنے والے کی روح کو پہنچتا ہے
جن کا ثواب مرنے والے کی روح کو پہنچتا ہے، جو بھی نیک عمل کیا جائے مرنے والے کے پیچھے اس کو اس کا ثواب پہنچتا ہے۔ تو نعت بھی حضور کا ذکر ہے، حضور کی یاد ہے، یہ بھی عبادت ہے، اس کا ثواب بھی حضور کی بارگاہ قدس کے وسیلے سے مرنے والے کی روح کو ضرور پہنچتا ہے۔ میں بلا تاخیر ملتمس ہوں حضرت علامہ سید حامد رضا شاہ صاحب بخاری وائیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش فرمائیں، اس کے بعد انشاءاللہ مفتی صاحب کا خطاب ہوگا۔